सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। बोल की खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ महविश निसार। नाज़रीन, मुल्की सियासत में इंतखाबात से कबल एक नई महाज आराई का आगाज हो गया है। माजी के हलीफ आज एक दूसरे के हरीफ बन चुके हैं। पीपल्स पार्टी एक जानिब दावे कर रही है कि अगले वज़ीर आज़म बिलावल होंगे, तो दूसरी जानिब लेवल प्लेइंग फील्ड के मुतालिबात भी कर रही है। माजी में पीडीएम के मुताबिक उसने सियासत की बजाय रियासत को तरजीह दी और मुश्किल हालात में मुल्की मईशत को बचाया। मुद्दत पूरी हुई और सब कुछ निगरानों की निगरानी में चला गया। ऐसे शरीफ की धमाकेदार एंट्री होती है, उनकी वापसी होती है। जिस अंदाज में उनकी वापसी हुई उससे तासुर ये मिल रहा है कि अगली बारी अब मियाँ साहब की है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या 2018 वाले इंतखाबात एक बार फिर होंगे? मतलब वज़ीर आज़म का पहले से पता होगा कि कौन वज़ीर आज़म बन रहा है, और अगर ऐसा है तो फिर सवाल ये है कि 2018 के नताइज को जिस तरह तस्लीम नहीं किया गया था, क्या 2024 के नताइज भी अवाम को काबिल कबूल होंगे या फिर से सवालिया निशानात होंगे? क्या ये ज़्यादा बेहतर ना होता कि इलेक्शन की शफाफियत के हवाले से अवाम के एतमाद को मज़ीद पुख्ता किया जाता, ऐसे इक़दाम किए जाते जिससे इंतखाबी मरहले पर शकूक व शुबहात पैदा ना होते? जो होना था वो तो हो गया, मगर इंतखाबात से कबल सियासी जमातें अभी से इंतखाबात को मशकूक क्यों बना रही हैं? और दूसरी जानिब नए इत्तेहाद भी सामने आ रहे हैं। एमक्यूएम और बलूचिस्तान अवामी जो लीग है उनका नून लीग से सियासी इत्तेहाद एक वाज़ेह इशारा है कि अगली हुकूमत नून लीग ही बनाने जा रही है। ये बहुत से सवालात ना सिर्फ के अवामी हलकों से, ना सिर्फ के सियासी हलकों से सामने उठ रहे हैं और ये ताने भी दिए जा रहे हैं एक दूसरे को लाडला या फिर खुसूसी लाडला। इस पर बात करेंगे हम, लेकिन बिलावल भुट्टो का इस हवाले से क्या कहना है, पहले उनकी स्पीच का एक हिस्सा देखते हैं, फिर बात करते हैं। अपने आप को वोट की इज्जत के नुमाइंदे करार दिए थे, वो तो पाकिस्तान महंगाई लीग बन चुके हैं। बाकी सियासी जमातों का अब असल चेहरा अवाम के सामने आ गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई सियासी मुखालिफ नहीं है, कोई ऐसा सियासी जमात मौजूद ही नहीं है जो मैं इसका नाम लूं और कहूं ये मेरा मुखालिफ है। मेरा मुखालिफ ये महंगाई है, ये बेरोजगारी है, ये गुर्बत है। बिलावल भुट्टो का क्या कहना है, उन्होंने किन मसाइल की जानिब इशारा किया है, आपने मुलाहिजा किया। आज राना सनाउल्लाह साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बहुत ही पुरएतमाद तरीके से उन्होंने कहा कि हुकूमत तो नून लीग ही बनाने जा रही है। उनका मजीद क्या कहना था, आइए देखते हैं। अल्लाह ताला हमें पूरी उम्मीद है, यकीन है कि मियां नवाज शरीफ के ऊपर पाकिस्तान के अवाम एतमाद करेंगे, क्योंकि हमने भी जो है वो पार्टी सर्वे भी किए हैं, तो उसके हिसाब से हमारी जो पोजीशन है इतने जिन हलकों का जिस नंबर का मैंने जिक्र किया वहाँ पे हमें ये सजाई दे रहा है कि हमारी पोजीशन बेहतर है और वी आर इन विनिंग पोजीशन। मामला ये है कि हम लाडले इसलिए हो गए हैं कि हमारे खिलाफ जो झूठे केस थे वो ख़त्म हो गए हैं। क्या झूठे केस हमारे ऊपर कायम रहने चाहिए? आप मुझे बताएं कि हमारे खिलाफ अगर अब झूठे मुकदमे दर्ज हों और वो अब वापस हो रहे हों या ख़त्म हो रहे हों या अदालतें बरी कर रही हों, तो इसके साथ लेवल प्लेइंग फील्ड का क्या ताल्लुक है? क्या हमारे खिलाफ झूठे मुकदमों का कायम होना लेवल प्लेइंग फील्ड है या उनका कायम रहना जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड है? तो जनाब, नून लीग हो या पीपल्स पार्टी, दोनों के दावे बुलंदोबांग हैं और एक दूसरे पर इल्ज़ामात के जो तीर चलाए जा रहे हैं उनमें भी कोई कमी नहीं है। इन तमाम मामलों पर बात करने के लिए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ होंगे तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल साहब और JUI के रहनुमा मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब, और हमें ज्वाइन करेंगे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फयाजुल हसन चौहान साहब। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी, अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया गुल साहब आपके वक्त का। क्या समझते हैं आप, दावे भी किए जा रहे हैं, इशारे भी दिए जा रहे हैं, एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं। बिलावल भुट्टो की आपने बात सुनी होगी, उनका कहना था कि इलेक्शन नहीं, अगर सिलेक्शन हुए तो फिर अवाम एक बार फिर से इसे मुस्तरद कर देगी। उन्होंने कुछ नए तर्ज की सियासत का भी जिक्र किया है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, कि नए सियासत क्या हो सकती है, और उनका कहना था कि मुल्क को नए अंदाज में लेकर आगे चलेंगे। तो क्या आप सियासत के भी कोई नए और पुराने वर्जन से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। तो
دیکھیں جہاں تک تعلق ہے سیاست کا تو ورژن وہی ہے. بلاول صاحب بہرحال وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جمہوری انداز کے اندر وہ اپنے معاملات کو لے کے چلیں, لیکن جہاں تک پرفارمنس کی بات ہے 15 سال کی لگاتار سندھ کے اندر حکومت جو ہے اس کے شاخسانے ہمارے سامنے ہیں, اور باقی کو تو چھوڑ دیں, اندرون سندھ کو آپ صرف اور صرف کراچی شہر کو اٹھا کے دیکھ لیں تو کچرا کنڈی کے علاوہ میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جو کہہ سکوں. امن امان کی یہ صورتحال ہے کہ آپ کے سامنے موبائل سنیچنگ کا جو ہے وہ اتنا بڑا, میرے خیال میں پوری دنیا میں شاید جو نمبر ہے اس کا پہلے 5 نمبر میں شہر آتا ہے. اسی طریقے سے قتل و غارت اور دیگر گٹکا اور یعنی کہ جتنے ناجائز دھندے ہیں کاروبار ہیں وہ کراچی جیسے شہر کے اندر ہو رہے ہیں جو 65% پاکستان کی معیشت کو دوام بخشتا ہے. اب ایسی صورتحال کے اندر ایک طرف پرفارمنس ہے اور ایک طرف جو ہے خواہشات ہیں. بہرحال میرا خیال ہے کہ بلاول صاحب سٹرگل کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو دیگر صوبوں کے اندر اپنے آپ کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے, لیکن ان کی ایونچولی ترجیحات جو ہیں وہ سندھ کے اوپر مرکوز ہو جائیں گی, کیونکہ ان کو یہ معلوم ہے چاہے وہ جی ڈی اے ہو چاہے وہ کوئی اور ہو, ایم کیو ایم ہو, وہ بھی سکڑتے جا رہے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کی جو قیادت ہے وہ ہر بات حکومت کے ساتھ, جب جو بھی حکومتی پارٹی ہوتی ہے اس کے ساتھ وہ اپنا اتحاد بناتی ہے, نتیجے میں ان کے ووٹر کو جو ہے جو ان کے ساتھ ان کی امنگیں اور خواہشات ہوتی ہیں اس کے وہ برعکس چلتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ووٹ بینک جو ہے وہ گرتا جاتا ہے. دوسری طرف جو ہے بلاول صاحب کی جہاں تک بات ہے وہ تو ایک سائڈ پہ کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں رانا ثنا صاحب کی طرف سے. اس میں کوئی شک نہیں کہ کئی جھوٹے مقدمے تھے لیکن کئی سچے بھی مقدمے ہیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ سیاست دانوں کی جو ذاتی ان کی دولت ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, جبکہ ان کے ووٹر اور عوام کی دولت جو ہے وہ گھٹتی جا رہی ہے, اور 9.5 کروڑ وہ لوگ ہیں جو سطح غربت سے نیچے آ چکے ہیں. یہ ہے وہ المیہ جس کو میرے خیال میں ہمیں ایڈریس کرنا ضروری ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم کے اندر جب آپ نے جو انتہائی دایاں بازو تھا وہ انتہائی بائیں بازو کے ساتھ جا کے گلے مل لیا اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ بڑے بڑے اچھے الفاظ سے جو ہے نوازنا شروع کیا. اب آپ یہ دیکھیں کہ کیا بلاول صاحب سیکنڈ پوزیشن پہ جب آئے تھے, یعنی کہ پرائم منسٹر شپ انہوں نے خود اس ٹائم پہ ان کی جو پارٹی تھی اور قیادت تھی, ان کے والد صاحب جو تھے انہوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہاں ہم قیادت جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو دیں گے, اور وہ پرائم منسٹر بن گئے. بلاول جو تھے وہ سیکنڈ پوزیشن کے اوپر آئے فورن منسٹر کے طور پر. یہ وہ تمام باتیں ہیں جن کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کیونکہ اسی کے اوپر مستقبل بیسڈ ہے. اب یہ ہوگا کہ یہ کچھ لے اور کچھ دے کی بنیاد کے اوپر ایک نئی پی ڈی ایم بنے گی, لیکن اس پی ڈی ایم کے اندر جو ہے وہ صرف پی ٹی آئی جو ہے وہ شامل ہو جائے گی اور باقی جو مسلم لیگ ہے وہ حکومت کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ان تمام پارٹیوں کے اتحاد نے جو پاکستان کے اوپر ظلم ڈھایا پی ڈی ایم کی شکل میں وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے, اور اس سے پہلے بھی جو پاکستان کے ساتھ کھیل ہوا یعنی کہ کشمیر ہی ہمارا چلا گیا. تو یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. عوام جو اس سسٹم کے اوپر سے اعتبار کھو بیٹھی ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ اس سسٹم کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے, 50% وہ لوگ ہیں جو ووٹ نہیں دیتے. یہ بھی ایک جمہوریت ہے. اب آپ دیکھیں کہ اگر آپ ووٹ کا تناسب دیکھ لیں تو 1.5 کروڑ ووٹ پڑے تھے پی ٹی آئی کو, تو 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ کیا 24 کروڑ کا جو ہے فیصلہ کریں گے؟ اگر یہ جمہوریت ہے تو انا للہ و انا الیہ راجعون. صحیح. اچھا ساتھ ہی رہے گا ہمارے مفتی کفایت اللہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ مفتی صاحب. آپ کے وقت کا کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جیسے کہ ابھی عبداللہ حمید گل صاحب نے بات کی کہ یہ آفر تو ہوئی تھی اور یہ آپشن تھا اس وقت پیپلز پارٹی کے پاس 16 مہینے پہلے کہ بلاول صاحب وزیر اعظم بن جاتے. آپ سے میں جاننا چاہتی ہوں کہ اگر اس وقت بلاول صاحب وزیر اعظم ہوتے تو کیا میاں نواز شریف صاحب اس طرح سے دبنگ طریقے سے واپس آتے؟ کیا سیاسی منظرنامہ یہی ہوتا یا مختلف ہوتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ فارسی میں ایک مقولہ ہے, حصہ بقدر جثہ. تو جب عمران کی حکومت گر گئی تو اس کے بعد تو یہی جماعتیں تھیں پی ڈی ایم والی جن نے حکومت کو چلانا تھا. تو ظاہر بڑی پارٹی جو تھی مسلم لیگ نون تھی, تو وزیر اعظم ان کا حق تھا, یہ کسی نے خیرات ان کو نہیں کیا. اب دوسری اہم پوزیشن کی تھی, انہوں نے اپنی پوزیشن کو گین کیا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی احسان چڑھانے والی بات ہے کہ ہم نے نون کو وزیر اعظم بننے دیا. نون کا استحقاق بنتا تھا, اس سے وہ وزیر اعظم بن گئے.
अब दूसरी पार्टी थी और हम भी इसमें शामिल थे। अब मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर इस 16 महीनों के हुकूमत में अगर कोई क्रेडिट है तो उसको भी किसी एक हिस्सा पकड़ने हिस्सा के फार्मूले पर उठाना चाहिए। और अगर खुदा न खास्ता कहीं डिस्क्रेडिट है, जिस तरह अब्दुल्ला गिल साहब ने तो बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, अगर कहीं डिस्क्रेडिट है तो उसको भी उसी तरह उठाना चाहिए। सही। अब ऐसा नहीं हो कि मीठा मीठा हक और फीका फीका तुम, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस वक्त कम अज कम ये इल्जाम तराशी हुकूमत की बुनियाद बनी होनी चाहिए। उस हुकूमत को उठाया गया चैलेंज समझकर और उस वक्त पाकिस्तान को ग्रेडेड से निकाला गया, दिवालिया होने से बचाया गया। और हमारी अपनी राय थी, मौलाना फजल रहमान साहब का बयान भी आ चुका है कि हम इंतखाबात की तरह जाना चाहते थे। हम ये 16 महीने नहीं हुकूमत करना चाहते थे, लेकिन जब वो इत्तेहादी जमातों की बात होगी तो हमने उसको मान लिया। हमारे लिए इत्तेहाद में जाना ज्यादा जरूरी होता। अब तो हमने ये कैसे गलती समझे कि हमने पीटीआई चेयरमैन को बिल्कुल छोड़ दिया, तो फरिश्ता बन गया। हालांकि उसकी बहुत बड़ी गलतियां थी, लेकिन वो इत्तेहाद को साथ चलाने के अंदर ऐसा होता है कि ये बातें आ जाती। मेरे कहने का मतलब ये है कि ये ठीक है कि मैदान में पीटीआई नहीं है, तो हम तो पीटीआई के खिलाफ बन गया था। कुछ हमारी हिकमत अमली अच्छी थी और कुछ उनकी गलतियां ज्यादा थी, इसकी वजह से मोहतरम इमरान खान वो हुकूमत से भी निकल गए और सियासत से भी आउट हो गए। जो 9 मई का वाक़या हुआ है, ये छोटा वाक़या नहीं है, ये बहुत बड़ा वाक़या है। हमारे 76 साल तालीम का बिल्कुल अनोखा वाक़या है। क्या सियासत की कभी इस तरह होती है कि रियासत पर सवालिया निशान उठ जाए और रियासत की सारीत पर शुकूक व शुबात आ जाए, तो ये एक वाक़या हुआ। अब दरमियान में वो नहीं, तो ज़ाहिर है आपने ईरान से और इंडिया से तो पार्टियां नहीं लानी, इन्हीं पार्टियों ने मुकाबला, तो वो नून है और पीपल्स पार्टी हुई है। मेरे ख्याल में गलती यहाँ नहीं हुई जो ये लोग दूसरे कहते हैं कि हमें लेवल फील्ड नहीं मिला और कोई फील्ड से प्लेइंग चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं हुआ। ऐसा हुआ कि एक पार्टी अगर अपने वज़ीर-ए-आज़म को अनाउंस करती और दूसरी पार्टी उसके साथ हाँ मिलाती तो कोई इख्तिलाफ नहीं था। अब दोनों वज़ीर-ए-आज़म के दौड़ में शामिल हैं। मुस्लिम लीग नून कह रही है कि हमारा वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ होंगे और पार्टी कह रही है कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो होंगे बिलावल भुट्टो होंगे। अब ये दोनों जो इस दौड़ में हैं, तो ये अब किसके खिलाफ बातें करें? फरिश्तों के खिलाफ बात करेंगे? नहीं, वो तो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं ना बिलावल भुट्टो साहब, मुफ्ती साहब। उनका तो कहना है कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। बल्कि मैं आपसे भी ये जानना चाहती हूँ कि क्या आपकी पार्टी के भी ये शुकूक व शुबहात या तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि वाकई लेवल प्लेइंग फील्ड बराबरी की सतह पर नहीं दी जा रही? मैं तो इस जुमले से इत्तेफाक नहीं करता। लेवल प्लेइंग फील्ड ये किससे मांगना चाहते हैं? 2 किस्म के लोगों से मांग सकते हैं। या तो आप मांगेंगे आवाम से, तो आवाम ने कहा उनको मना किया है कि आप जो तरह करो, अब मोबिलाइज करो आवाम को, आवाम के पास जाओ। अगर आपने आवाम से मांगनी और अगर आपने आवाम से नहीं मांगनी, किसी और से मांगनी, तो अपने तकाज़े हैं, वो आप आवाम भी क्यों कहते हैं और इसको आप यहाँ क्यों लाते हैं मीडिया के सामने? उसके तकाज़े हैं और आपके वालिद मोहतरम उन तकाज़ों को समझते हैं। वो लेवल भी समझते हैं, वो प्लेइंग भी समझते हैं, वो फील्ड भी समझते हैं। तो कुछ हुआ होगा अंदर जो कुछ है, तो मैं नहीं समझता कि ऐसी बातों को जो पर्दे के पीछे उनका आवाम के सामने लाया जाए। अच्छा। हमारे लिए इससे कोई बात नहीं। हम ठप्पों की बुनियाद पर हुकूमत के हक में नहीं है। हम लाडला पर किसी का नहीं मानते। पिछले 2018 के इंतखाबात के लिए एक लाडला था, तो इसकी मुखालिफत, इस तरह कोई लाडला आएगा तो वो हमारी मुखालिफत का सामना करना पड़ेगा। इसका माना तभी नहीं होगा कि आज का लाडला ठीक है और कल का लाडला, तो क्या इमरान खान को हमारी नहीं? लाडले की जहाँ तक बात है, आपको लगता है वैसे कि जैसे पीपल्स पार्टी या पीटीआई एतराजात उठा रहे हैं, आपको भी लगता है कि नून लीग को वाकई कोई स्पेशल ट्रीटमेंट मिल रहा है? देखिए, ये कहना, ये ताबीर तो आपकी ठीक नहीं है, मैं इससे इख्तिलाफ के खिलाफ करूंगा। अब आप देखो कि बड़ी पार्टी खोलती है, तो बड़ी पार्टी वो होती है जो चारों सूबे मौजूद होती है, वो वो पंजाब। तो इस लिहाज से तो ये पार्टी है नून की। अब जब बड़ी पार्टी है तो क्या कोई छोटी या पार्टी ज्यादा नंबर ले लेगी? तो आम तौर पर ऐसा नहीं होता। इसके मुताबिक तो आप कह सकते हैं कि नून के लोग हुकूमत बनाएंगे, लेकिन ये माना लिया जाए इसको ठप्पे लगा कर उनको लाएंगे, वो तो फिर हम मानेंगे तो खुद मानेगा।
जगह से ये ताबीर की गई है। फिलहाल हमें इंतखाबात के अमल को मजबूती बनाना चाहिए और हमें सब्र से काम लेना चाहिए। इंतखाबात अगर इंतखाबात चलने चाहते तो जबरदस्ती आवाम की राय को रद्द करके फैसला पहुंचा गया तो ये मैदान हम हाजिर हैं। लेकिन फिलहाल मैं समझता हूँ किस तरफ। ठीक है, हमारे साथ ही रहिएगा। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब हमें ज्वाइन किया है कि रहनुमा रफीक रजवाना साहब ने। बहुत शुक्रिया रजवाना साहब आपके वक्त का। क्या वजह है, आपसे जानना चाहेंगे कि मुस्लिम लीग नून, एक तो ठीक है ये वजह समझ में आती भी है किसी हद तक कि मियाँ साहब वापस आ गए हैं, आप नून लीग के कायद हैं, इस वजह से भी नून लीग पुरएतमाद है। लेकिन आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है राना सनाउल्लाह साहब ने, वो भी बहुत पुरएतमाद थे। उनका कहना था कि मैं पूरे एतमाद के साथ कह सकता हूँ कि नून लीग ही हुकूमत बनाएगी और मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो इक़्तिदार में आएंगे। तो क्या तैयारी, कैसी तैयारी चल रही है फिर इंतखाबात की? अल्हम्दुलिल्लाह जी, एतमाद है, तैयारी है तो एतमाद है और हमें लोगों के मोहब्बतों पे भी एतमाद है, लोगों के एतमाद करने पे भी एतमाद है, वोट के जरिए। तो इंशाल्लाह वी आर कॉन्फिडेंट। मियाँ साहब तशरीफ ले आए, उससे बहुत बेहतर हुआ और हमारी पॉलिटिकल पार्टी जो पहले भी काम तो कर रही थी, शहबाज शरीफ साहब सदर है हमारे, मरियम नवाज साहबा ने काम किया, मियाँ साहब के आने से बड़ा फर्क पड़ा, उनका जलसा हुआ है, उससे हमें बूस्ट मिला है। अच्छा, बूस्ट तो मिला है, लेकिन ये जो अभी से बहुत ज्यादा एतमाद का इजहार इस हद तक कि ये दावा कर देना कि 120 से 125 सीटें पंजाब से नून लीग ही जीतेगी, इसकी क्या वजह है? जब क्रिकेट के मैच हो रहे होते हैं, आप क्या कहते हैं इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा, हम पूरे एतमाद है, तो फिर प्लेयर क्या करे, खिलाड़ी क्या कहे, जी मैं तो मेरी टांगे कांप रही है, मैं हार जाऊंगा, मेरा क्या बनेगा। तो एतमाद तो बड़ा जरूरी है। और वैसे एतमाद हमारा बुनियादी तौर पर किसी बुनियाद पर है कि हमारे साथ हैं लोग, इंशाल्लाह हम इलेक्शन भी जीतेंगे, हुकूमत भी बनाएंगे। ये तो हर पॉलिटिकल पार्टी कह सकती है। बिल्कुल। पीपल्स पार्टी ने नारा लगाया बिलावल भुट्टो जरदारी हमारे वजीर आजम होंगे, दे हैव अ राइट टू से। ठीक है, बिल्कुल। लेकिन वो तो साहब ये भी कह रहे हैं, रजवाना साहब वो तो ये भी कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है। उनका ये भी कहना है कि दूसरी या चौथी बारी ना दें, हमें मौका दें, और इलेक्शन ही, इस बार भी अगर सिलेक्शन हुई तो फिर ना तो हम तस्लीम करेंगे ना आवाम तस्लीम करेंगे इन इंतखाबात को। वो तो ये भी कह रहे हैं। ये वावेला कबल अज मर्ग है जी, बड़ा प्रिसाइजली मैं जवाब दे। सही। साथ ही रहेगा रजवाना साहब, अब्दुल्ला गुल साहब हमारे साथ हैं। अब्दुल्ला साहब, आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की मुफ्ती साहब की भी और रजवाना साहब की भी। उनका कहना है, रफीक रजवाना साहब का कहना है कि ये वावेला कबल अज मर्ग है। तो जिस तरह से कि पीपल्स पार्टी भी ये दावा कर रही है कि जो प्राइम मिनिस्टर है वो पीपल्स पार्टी का होना चाहिए या होगा, और बिलावल भुट्टो साहब ने तो वाज़ेह तौर पे कहा है कि दूसरी या चौथी बारी देने से बेहतर है कि आप मुझे मौका दें। तो क्या समझते हैं आप, क्या जो दूरियां पैदा हुई हैं दोनों पार्टीज में, उसकी वजह क्या हो सकती है? देखिए, वजह बड़ी सिंपल सी है। ये सारी सियासत जो है ये आपकी अपनी ज़ात के हवाले से, अपनी पार्टी के हवाले से घूमती है। हकीकत ये है कि मिसाके जमहूरियत की तरह ना यहाँ पाकिस्तान में मिसाके गुर्बत किया गया, ना मिसाके दहशत गर्दी किया गया, ना मिसाके कश्मीर और फलस्तीन किया गया, ना यहाँ मिसाके अवाम किया गया, ना यहाँ मिसाके मईशत किया गया। इसका मतलब ये है कि ये तमाम, अभी वो बिलावल साहब अगर कह रहे हैं कि उनको मौका दिया जाए, तो 15 साल हजूर आपकी वहां हुकूमत थी सिंध के अंदर, आपने क्या किया? और फिर रफीक रजवाना साहब मेरे बहुत मोहतरम भी हैं, मैं बहुत उनका अदब एहतराम करता हूं, लेकिन मसला यह है कि मुस्लिम लीग की हुकूमतों ने जो परफॉर्मेंस है, आप अगर पॉलिटिकल परफॉर्मेंसेस देख लें, माजी के तमाम आप उठा ले, अदारा शुमारियात पाकिस्तान का है, मेरा नहीं है, लेकिन उसके अंदर सबसे ज्यादा तरक्की जो है वो अयूब खान साहब के दौर में, ज़िया-उल-हक साहब के दौर में और मुशर्रफ साहब के दौर में हुई। ये अदारा शुमारियात कह रहे हैं, मेरे स्टैटिस्टिक्स नहीं है। अब मसला यह है कि हर आने वाली जो जमहूरी हुकूमत होती है वो माजी से जो है वो वर्स्ट परफॉर्म करती है। ये एक बड़ा अलमिया है और इसको हमें सोचना चाहिए कि क्या परफॉर्म नहीं करती, वो पिछली हुकूमत पे इल्जामात भी लगाती है, उन्हें जिम्मेदार भी ठहराती है, इतनी देर में उनका अपना टेन्योर पूरा हो जाता है। मैं यही गुजारिश कर रहा हूं कि वो पहले वाली हुकूमत, यानी कि अवाम जो है उससे पिछली हुकूमत को, जिसको वो पहले अवाम बुरा भला कह रही होती है, वही हुकूमत को अवाम कहती है ये उससे तो वो बेहतर थे। यानी कि ये परफॉर्मेंस का लेवल है। अभी मैंने आपसे कहा सतह गुर्बत से 41% लोग जो है वो नीचे रह रहे हैं। इस टाइम पे जो पीडीएम की हुकूमत थी उसने जो है, और ये दोनों हजरात उसके हिस्सा थे, आप मुझे ये बताइए कि उसके अंदर हालात ये थे कि 57% 57% पाकिस्तान का रुपया
क्या डिवैल्यू हुआ? जी, क्या तजुर्बेकार नहीं थे? क्या वो उनके पास से शहबाज शरीफ साहब को, मियां साहब जो जादू की छड़ी उनके पास मईशत की है, वो नहीं थमा सकते थे अपने भाई को? क्यों नहीं थमाई? इसका मतलब है कि मुआशी प्लान नहीं है, सिक्योरिटी के इश्यूज हैं। फिर खुद राना सना साहब कह रहे हैं कि हम जो है वो सादा अक्सरियत से जो है वो आएंगे। उन्होंने सिंपल मेजोरिटी की बात की है, उन्होंने जो है 2/3 मेजोरिटी की बात नहीं की। इसी वजह से इत्तेहाद बनाना उनका हक है। इत्तेहाद एक जमहूरी मेरे ख्याल में अमल है, लेकिन कुछ काम इलेक्शन कमीशन के भी होने चाहिए। इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो लोग जो अपने मामलात को, क्या रोल होना चाहिए, इसमें मैं ब्रेक के बाद आऊंगी, आपसे बात करूंगी। अब्दुल्ला साहब हमारे साथ, मुफ्ती साहब मौजूद हैं, उनका टेक में लेना चाहती हूँ इस पे। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की है अब्दुल्ला साहब, उन्होंने बहुत ही अहम पॉइंट्स रेज किए हैं कि उनका ये कहना है राना सनाउल्लाह साहब का कि हम सिंपल मेजोरिटी से तो आएंगे, उन्होंने 2/3 की बात नहीं की है। दूसरी बात ये कि पीडीएम की हुकूमत तो आई ही तजुर्बे के नाम पर थी, तो फिर ये कैसा तजुर्बाकारी थी कि पाकिस्तानी मईशत, पाकिस्तानी करेंसी 57% डिवैल्यू हुई और हम अभी तक उसका खमियाजा भुगत रहे हैं बहसीत कौम। खराब हो गई थी, हम नहीं कर सके फौरन और हुकूमत बैठ के बजाना चाहते। किफायतुल्लाह साहब, आपकी आवाज ठीक से नहीं सुन पा रही हूँ, आपका शुक्रिया अदा करेंगे फिल वक्त लिए साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। एक शॉर्ट ब्रेक पे जाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद जनाब, हमें ज्वाइन कर चुके हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, आपका ताल्लुक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से है। बहुत शुक्रिया चौहान साहब आपके वक्त का। आपसे बात करना चाहेंगे, जिस तरह से इलेक्शंस अनाउंस हो चुके हैं, तारीख आ चुकी है, तमाम सियासी जमातें तैयारियां भी कर रही हैं और एक दूसरे पर इल्जामात भी लगा रही हैं, आपकी पार्टी की तैयारी कैसी है? क्योंकि नून लीग का दावा यह है कि पंजाब से 125 सीटें तो नून लीग लेके जा रही है, फिर कुछ सीटें काफ लीग और दीगर सियासी जमातों की भी होंगी। तो आपकी पार्टी क्या देखती है, आप क्या समझते हैं, क्या स्कोप है सेंट्रल और जनूबी पंजाब में आपकी पार्टी का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर पंजाब की 141 में से 125 नून लीग लेके जाएगी तो हम यहाँ बैठ के क्या डांडिया खेलेंगे जरा? सही सही। हाँ, या हम यहाँ बैठ के चरखा काटेंगे? ये तो आपको देखना है कि किस तरह से सीटें निकालनी है आपने। ठीक है ना, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करेगा। अभी अगले 1.5 महीने के अंदर एक बहुत बड़ी खेप है पॉलिटिशियंस की और इलेक्टेबल्स की और साबिक पार्लियामेंटेरियंस की। वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन कर रही भी है और करेंगे भी, और इंशाल्लाह पंजाब के अंदर IPP की हुकूमत होगी और अलीम खान साहब वजीर आला होंगे। ये मैं दावा कल से मैंने शुरू किया है। जो ग्राउंड रियलिटीज हैं, जो हालात और वाकयात, नज़ायर और कराइन में देख रहा हूँ बीइंग ए पॉलिटिकल कारकुन, इंशाल्लाह पंजाब के अंदर IPP की हुकूमत और अलीम खान साहब चीफ मिनिस्टर होंगे इंशाल्लाह। नहीं, ये नून लीग ने कैसे दावा कर दिया चौहान साहब 125 इलेक्टेबल्स का? इलेक्टेबल तो आप ही हैं, तो ये ना हो कि आपको मिला के 125 पूरे हो जाए उनके। और देखो, दावा करने के हवाले से वो हिटलर नया वजीर आजम बना ना जर्मनी का, तो एक पागल खाने का दौरा किया। तो पागल ने हिटलर से पूछा, एक पागल ने, आप कौन हो? उसने कहा मैं इस मुल्क का वजीर आजम और फ्यूरर हूँ। फ्यूरर जर्मनी में वजीर आजम को कहते हैं। उसने कहा मैं इस जर्मनी का फ्यूरर हूँ। उसने कहा कोई बात नहीं, जो भी नया आता है यहाँ पे वो यही कहता है ना। तो कहने का मकसद ये है, हर पॉलिटिकल पार्टी ये दावे करती है। कली पार्टी तो इलेक्शन, एक कली टिकट पे ना एक सीट पे इलेक्शन लड़ने वाला भी कहता है मेरी हुकूमत आ रही है, मैं वज़ीर आज़म बन रहा हूँ। तो दावा करने में तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जो चीज मैं आपके सामने रख रहा हूँ उसको जरा आप नोट कर लें। नहीं, अगर ये सिर्फ कॉन्फिडेंस की गेम है चौहान साहब, तो फिर तो दावा तो आपका भी है कि वज़ीर आला आपकी तरफ से होगा, आपकी पार्टी का होगा, लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या कह रहा हूँ? इंशाल्लाह IPP की हुकूमत इत्तेहादी हुकूमत होगी, लेकिन IPP की हुकूमत होगी और वजीर आला अलीम खान साहब होंगे। सही सही। और आप मुतमईन हैं लेवल प्लेइंग फील्ड से? जैसे कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़े पुरएतमाद थे, उनका कहना था कि मैं कॉन्फिडेंटली कह रहा हूँ कि ये 125 सीटें तो पंजाब से हमारी होंगी और हम हुकूमत में होंगे। मियाँ साहब, बड़े मियाँ साहब वापस आ चुके हैं। और दूसरी जानिब जो इलेक्शन की तैयारियां हैं,
یا لیول پلینگ فیلڈ کا تعلق ہے. تو ان کا کہنا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ سے آپ کا کیا مراد ہے کہ ہم پہ جھوٹے مقدمات چلتے رہتے اور یہ ہوتی لیول پلینگ فیلڈ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کی پارٹی, آپ کی قیادت مطمئن ہے لیول پلینگ فیلڈ سے؟ دیکھیں کچھ ایشوز ہیں پاکستان کے اندر, پنجاب کے اندر, لیکن بلاول زرداری صاحب جتنا واویلا مچا رہے ہیں, بلاول زرداری صاحب سے پوچھیں کہ پچھلے 15 سال آپ سندھ کے اندر اقتدار میں ہیں, 3 الیکشن جیتے ہیں, تو کیا لیول پلینگ فیلڈ ملے بغیر اور لاڈلا بنے بغیر آپ نے یہ جناب حکومتیں لی ہیں؟ لاڈلا تو فی الحال وہ نون لیگ کو کہہ رہے ہیں, لاڈلا اور خصوصی لاڈلا تو وہ نون لیگ کو کہہ رہے ہیں, وہ تو نہیں مانتے کہ وہ لاڈلے ہیں. ہاں, کہ جو بلاول صاحب حد سے زیادہ واویلا مچا رہے ہیں یا پیپلز پارٹی مچا رہی ہے, ان سے پوچھو پچھلے 16 مہینے آپ بھی لاڈلا تھے, آپ بھی پی ڈی ایم میں تھے, پچھلے 15 سال سے آپ بھی لاڈلا ہیں سندھ کے اندر, پرفارمنس تو آپ کی کوئی نہیں ہے, آپ تو لاڈلا پن کی وجہ سے اقتدار مل رہا ہے نا. ابھی بھی اگر سندھ کے اندر آپ کو اگر اقتدار ملا, جو مجھے نظر تو نہیں آ رہا, اس دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اردو سپیکنگ وزیر اعلیٰ بنے گا, لیکن اگر یہ بن بھی جاتے ہیں تو یہ بھی کسی لاڈلے پن کی وجہ سے بنے گے نا. صحیح. ہمارے ساتھ رہیے چوہان صاحب, ہمارے ساتھ موجود ہیں عبداللہ حمید گل صاحب. حمید گل صاحب, آپ نے گفتگو ملاحظہ کی چوہان صاحب کی, یہ صحیح کہ کانفیڈنس ہونے میں تو دیکھیں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی برائی نہیں ہے, بہت سی مثالیں بھی دی انہوں نے ہٹلر کے زمانے کی. میاں نواز شریف نے جس طرح سے روڈ میپ دیا ہے معیشت کو ٹھیک کرنے کا, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے, بلکہ یہ دعویٰ ہے کہ بھارت نے ہماری بنائی ہوئی پالیسیز کو اپنا کر اپنی معیشت بہتر کر لی. جہاں تک بھارت کی معیشت یا ان کی جو ریٹ آف ایجوکیشن ہے اس کی اگر بات کر لیں تو پھر کیا سیکھا ہے بھارت نے ہم سے, کیا کیا سیکھا ہے؟ دیکھیں, جہاں تک بھارت کا تعلق ہے تو بھارت نے تو ہماری جو دفاعی پالیسی تھی وہ بھی ہم پر جو ہے, جو کہ ہماری افینسو ڈیفینس پالیسی تھی, وہ بھی ہم پہ جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. باقی اس طرح سے تو کوریا نے بھی پاکستان کا جو 5 سالہ منصوبہ تھا, چین نے بھی وہ استعمال کیا, اور وہ کہاں پہنچ گئے اور ہم کیوں وہاں نہیں پہنچ سکے, یہ ہے اصل میں سوال. جو اس کے اندر اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ معاشی اگر پالیسی تھی تو انہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت کو کیوں نہیں دیا, جو میں نے پچھلے سیگمنٹ میں بات کی, اور اگر نہیں دی جس سے پاکستان کی معیشت اس زبوں حالی کا شکار ہوئی, تو یہ تو ایک میرے خیال میں قوم کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہو گیا, یہ تو غیر مناسب ہے, اور اس کا تو خمیازہ پوری قوم نے بھگتانا ہے. یعنی کہ آپ کی معیشت جو ہے وہ بالکل ہی ڈاماڈول ہو گئی, اور ہم تو بالکل حالات تو ہمارے بالکل آخر پہ آ گئے تھے. جہاں تک ہے, فیاض الحسن چوہان صاحب بڑے پیارے آدمی ہیں, ہمارے دوست بھی ہیں, لیکن انہوں نے مہوش صاحبہ بڑی بریکنگ نیوز دے دی ہے, آپ نے وہ غور ہی نہیں کی. میں تو 1 مہینے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی اتحادی حکومت بنے گی, اور وہ اتحاد کریں گے بھی نون لیگ کے ساتھ, کیونکہ پنجاب میں آپ کو کوئی اور نظر آ رہا ہے, پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے, یا مولانا فضل الرحمان نظر آ رہے ہیں, یا جماعت اسلامی نظر آ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ اتحاد جو ہے مسلم لیگ نواز کے ساتھ ہوگا, اور اگر اتحاد ہوگا تو ظاہر ہے پنجاب وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے, یہ بات تو طے ہے. یہ تو ایک بڑا گھمسان کا رن پڑے گا. اور یہ پچھلے دنوں آپ ہی کے چینل پہ فردوس صاحبہ جو ہے, فردوس عاشق صاحبہ, وہ موجود تھیں, اور میں نے ان کو یہی کہا تھا کہ یہ آپ کا اتحاد جو ہے مسلم لیگ نواز کے ساتھ ہوگا, کیونکہ یہ فطری آپ کا بن رہا ہے. اب مسئلہ یہاں یہ ہے کہ اس سارے کے اندر جو ہے وہ اگر یہ ایسا اتحاد ہوگا تو وہ ووٹر جو کہ ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے اس کی بہت بڑی جو ہے وہ میرے خیال میں وہ ووٹر جو ہے یہ بدک جائے گا. دوسرا جو اس میں اہم ترین نقطہ ہے وہ یہ ہے انڈیپینڈنٹ لوگوں کا. جو انڈیپینڈنٹ ہیں وہ بہت سارے جو ہے, کیونکہ میری بھی پارٹی ہے جوانان پاکستان, ہم بھی الیکشن میں کنٹیسٹ کر رہے ہیں, اور ہماری پارٹی کے ساتھ بھی لوگ جڑ رہے ہیں. ایسی بات نہیں ہے کہ ہم نہیں ہیں, ہاں ہم بہت بڑے لیول پہ نہیں ہیں, لیکن انشاءاللہ تعالی کچھ نہ کچھ سرپرائزز آپ کو ملیں گے. دوسری طرف یہاں یہ ہے کہ جو انڈیپینڈنٹ ہیں, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹر ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اور اگر انہوں نے کسی پارٹی کو جوائن کیا تو ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہوگا, اور اگر متاثر ہوگا تو پھر اس کا مطلب ہے الیکشن کے ریزلٹ جو ہے وہ بہت بڑا ایک اپسیٹ کریٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ساری چیز اپنی جگہ, لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ان موجودہ پولیٹیکل سسٹم کے اندر, موجودہ جوڈیشل سسٹم کے اندر کیا پاکستانی عوام کے لیے بھی کوئی خیر ہے. تو اس کا جواب جو ہے فی الحال تو نفی میں ہے, وہ تو نہیں نظر آ رہا, کیونکہ اس ٹک اینڈ کیرٹ کی گیم کے اندر کیرٹ جو ہے وہ حکمران کھاتے ہیں
اور ڈنڈے جو ہے وہ عوام کھاتی ہے. یعنی کہ جو مہنگائی، جو طوفان، جو اس ٹائم پہ دہشت گردی، جو کچھ ہے وہ آپ کو عوام جو ہے اس کو سہ رہے ہیں. ایک غریب آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی یقین ماننے مشکل ہو گئی ہے. ایک آدمی جو ہے جس کی 25,000 روپے اس ٹائم پہ پاکستان میں تنخواہ ہے، وہ آپ مجھے بتائیں سوکھی روٹی کھائے نا ایک فیملی آف 6 تو وہ 32,000 روپیہ بنتا ہے. سوکھی روٹی پانی کے ساتھ، اس میں میں نے چھت نہیں ہے، اس کے اندر تعلیم صحت نہیں ہے. بہت شکریہ عبداللہ حمید گل صاحب نے وقت دیا، آپ نے پوائنٹ آف ویو دیا. چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، فیاض الحسن چوہان صاحب. چوہان صاحب سے بھی بات کریں گے، ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور جس طرح سے ہم ایک سینیریو بنتا دیکھ رہے ہیں، میاں نواز شریف صاحب بہت کانفیڈنٹ ہیں، ان کی پارٹی بہت کانفیڈنٹ ہے چوہان صاحب. اور میاں نواز شریف صاحب نے جو معیشت کا ایک روڈ میپ بھی دیا ہے، بہت انٹرسٹنگ باتیں انہوں نے اس میں کی کہ بھارت نے ہماری پالیسیز اپنا کر ترقی حاصل کر لی. اور جو معیشت کا ان کا کہنا ہے کہ قوم کو جھوٹے خواب دکھانے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے. خواب تو ان کے وزیر خزانہ نے بھی بہت دکھائے تھے چوہان صاحب. تو ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ معیشت کے لیے دلیری سے فیصلے کرنے پڑتے ہیں. تو یہ دلیری اور بہادری تو اسحاق ڈار صاحب نے اپنے 16 مہینے کا جو ان کو ٹینیور ملا اس میں ڈالر کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت سے انہوں نے دعوے بھی کیے تھے، دلیری اور بہادری بھی دکھائی تھی. تو لیکن چیزیں اس طرح سے ہوتی دکھائی نہیں دیں. اب میاں نواز شریف صاحب جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو پالیسیز ہماری تھیں ان پہ بھارت نے عمل کیا اور ان کی معیشت بہتر ہو گئی یا بہترین ہو گئی، تو پھر ہم نے خود عمل کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر 5 سال کے لیے ایک کنسسٹنسی کے ساتھ کنٹینیوسلی ایک حکومت، ایک وزیر اعظم وقت کی ضرورت ہے. بالکل. کسی ملک کے اندر بھی اکنامیکل سٹیبلٹی اس وقت تک نہیں آتی جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوتی. بدقسمتی سے پاکستان کے اندر اسرائیلی لابی، یہودی لابی اور ایک 1973 کے آئین کی دشمنوں کی لابی اور ختم نبوت کے منکروں کی ایک لابی نے پچھلے 12 سال خصوصاً پاکستان کے اندر ایک ایسی لا لیسنس اور ایک ایسی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کی جس میں بنیادی کردار جناب چیئرمین تحریک انصاف کی صورت میں اور تحریک انصاف کی صورت میں رہا کہ ہر وقت لڑائی جھگڑا، دنگا فساد، عدم استحکام، میں نہ مانوں اور جناب دھرنے اور اس طرح کی مار دھاڑ، جس کے نتیجے میں پاکستان کی اکانومی تقریباً ڈوب گئی. اور اسپیشلی آخری جو تحریک فساد فی الارض جو اپریل 2022 سے لے کے مئی 2023 تک رہی، اس کے نتیجے میں ملک کا تو بیڑا غرق ہو چکا ہے. تو اس وجہ سے پارٹی کے پاس بھی آئے، اس کو 5 سال پوری تسلی کے ساتھ حکومت کر دینی چاہیے اور کرنی چاہیے. اور اب اگر کوئی انٹرپٹ کرتا ہے، اب اگر کوئی پاکستان کے اندر منتخب حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرتا ہے تو سمجھ لو کہ وہ پاکستان کا وفادار نہیں ہے. تو اس وقت ضرورت تو یہ ہے کہ اس الیکشن میں جو بھی پولیٹیکل پارٹی اقتدار میں آئے وہ تسلی اور تشفی کے ساتھ 5 سال ان چیلنجز کا سامنا کرے جو پاکستان کو ہے اور ان کا حل تلاش کرے. اور حل ایک ہی ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرو. اور اکانومی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوگی جب پاکستان کی زراعت، پاکستان کی صنعت، پاکستان کی تجارت وہ مضبوط ہوگی، وہ مربوط ہوگی. اکانومی اور سیاست بھی تو آپس میں انٹر لنکڈ ہے نا چوہان صاحب. وہ ایک دوسرے کے بغیر تو نہ سیاست اسٹیبل ہو سکتی ہے نہ اکانومی اسٹیبل ہو سکتی ہے. تو یہی بات تو میں نے آپ کے سامنے بھی رکھی ہے نا میم. بالکل. اچھا چوہان صاحب، ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہیں گے کہ پنجاب کے علاوہ جو دیگر صوبے ہیں ان میں استحکام پاکستان پارٹی کتنی اسٹیبل ہے، کتنی مضبوط ہے اور کتنی سیٹیں لینے کے چانسز ہیں سندھ سے، بلوچستان سے، کے پی سے؟ ابھی آپ تسلی کریں، انشاءاللہ مہینہ 1.5 مہینے کے اندر ابھی بہت سا پاکستان کی سیاست کے جو پلوں کے نیچے سے پانی ہے نا، ابھی بہت کچھ بہے گا. ابھی آپ کو بہت سی بڑی بڑی خبریں ملیں گی ہر حوالے سے. بشرا بی بی کی گرفتاری سے لے کے خاون مانیکا کے جناب انکشافات سے لے کے فرح صاحبہ بھی انشاءاللہ خود آئیں گی، وہ آ کے بتائیں گی کہ جتنا کھربور پہ ہے یہ کہاں سے آتا رہا، کدھر جاتا رہا، کون اس کا والی وارث تھا، کون کس کا نری نٹا تھا. اور پھر اسی طریقے سے ایک بہت بڑی کھیپ ہے جو پورے پاکستان سے جناب استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کرے گی. اور انشاءاللہ الیکشن شیڈیول آنے تک آپ کو بہت سا آپ کو جناب پاکستان کے اندر سیاسی انقلابات ملیں گے. لیکن ایک چیز میں نے آپ کو پریڈکٹ کر دی ہے کہ پنجاب کے اندر انشاءاللہ آئی پی پی کا وزیر اعلیٰ ہوگا اور انشاءاللہ علیم خان صاحب. تو کس طرح سے وزیر اعلیٰ ہوگا؟ کیا کولیشن ہم بنتی دیکھیں گے پی ایم ایل این کے ساتھ؟ آپ کی کچھ اس طرح کا بھی سینیریو ہو سکتا ہے؟ ہاں، کولیشن حکومت بن جائے گی. زبردست، یہ آپ نے اچھی خبر دی. ویسے کولیشن حکومت بن جائے گی الیکشن کے بعد. کولیشن دیکھیں، ہم تو ہے پولیٹیکل پارٹی. میں پہلے
5 مہینے سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سیاسی جماعت اور سیاستدان 4 مفادات پہ کھیلتا ہے. جی جی. ذاتی مفاد، پارٹی مفاد، عوام کا مفاد، ریاست اور ملک کا مفاد. 4 مفاد. جو ان 4 مفادات کے لیے جھک نہیں سکتا، بیٹھ نہیں سکتا، نیگوشیٹ نہیں کر سکتا، ٹیبل ٹاک نہیں کر سکتا، کوآرڈینیٹ نہیں کر سکتا، کمپرومائز نہیں کر سکتا، وہ سیاستدان ہی نہیں ہے، وہ سیاسی پارٹی نہیں ہے. بدقسمتی سے یہاں پہ تحریک انصاف نے اور ان کے چیئرمین نے سیاست کی کہ ہم نے اپنے علاوہ سارے چور، اپنے علاوہ سارے ڈاکو، اپنے علاوہ کسی سے نہیں بیٹھنا، اپنے علاوہ سارے ہم غوث قطب قلندر، ہم ولی، باقی سارے جناب بد کردار، بدکار، سیاہکار، خطا کار، اور ان سے ہم نے بیٹھنا ہی نہیں. ہم حکومت میں ہے تو اپوزیشن والوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا، اپوزیشن میں ہے تو ہم نے حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھنا. اس مارا ماری میں پاکستان کی سیاست اور معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا. ہم یہ نہیں کرتے، ہم یہ نہیں کریں گے استحکام پاکستان پارٹی. ہم سیاسی جماعت ہیں، ہم سیاستدان ہیں، ہم ان 4 مفاد کے لیے ہر کسی کے ساتھ بیٹھیں گے، الیکشن سے پہلے بھی، الیکشن کے بعد بھی. صحیح. آج کل جو ہم دیکھتے ہیں چوہان صاحب، منشور ہر پارٹی کا جو ایجنڈا ہے وہ عوام کی جو پلس ہے کہ ہم مہنگائی کم کر دیں گے، کیونکہ عوام کا تو یہی سب سے بڑا سٹیک ہے، یہی انٹرسٹ ہے، یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ وہ حکومت یا وہ جماعت حکومت میں آئے جو مہنگائی کم کر سکے، اکانومی کو سٹیبل کر سکے. آپ کی جماعت کا منشور بھی یہی ہے کہ مہنگائی کم کریں گے، 300 یونٹ بجلی فری ہوگی، بے شمار جو روزگار کے مواقع ہیں وہ پیدا کیے جائیں گے. تو یہ کیسے ممکن ہوگا پریکٹیکلی؟ کیونکہ آپ سے پیچھے جو حکومت تھی، یا آپ نے چیئرمین تحریک انصاف کی بات کی، پی ٹی آئی کی بات کی، تو ان کے بھی یہی دعوے تھے، خواب تو انہوں نے بھی یہی دکھائے. آپ اسے کیسے ممکن بنائیں گے؟ اچھا، اس میں مجھے ذرا 2.5-3 منٹ آپ ٹوکیے گا نا، میں آپ کو تسلی سے بتا. سر آپ 5 منٹ بولیں. سنیں آپ 5 منٹ میری سنیے گا. بنیادی طور پر اکانومیز جو بہتر ہوتی ہیں، جب تک آپ کا ریونیو کسی ملک اور کسی معاشرے کا اور کسی ریاست کا انکریز نہیں کرتا اور بے تحاشا انکریز نہیں کرتا، اس وقت تک اکانومی اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہوتی. یہ ایک بنیادی اصول ہے. اب ریونیو کس طریقے سے انکریز ہوتا ہے؟ ریونیو انکریز ہوتا ہے آپ کی زراعت کی انوویشن سے اور پروموشن سے، آپ کی انڈسٹری کے انوویشن اور پروموشن سے، آپ کی تجارت کی جناب بہتری اور بڑھوتری سے، اور پھر سب سے امپورٹنٹ چیز جو بیلنس آف پیمنٹ اور بیلنس آف ٹریڈ، ان کا جو ڈیفیسٹ ختم ہوتا ہے، اس میں ایکسپورٹ لیول بڑھا کے اور آپ کے امپورٹ لیول کے اوپر کنٹرول حاصل کر کے اور افیکٹو امپورٹس کر کے، جب آپ اپنا بیلنس آف پیمنٹ اور بیلنس آف ٹریڈ کو سرپلس میں اور منافع میں لے کر آتے ہیں، اور اس میں پھر ساتھ آپ کا جو فورن ریمیٹنس اس کو آپ بڑھاتے ہیں، تو پھر جناب آپ کی سیونگ بھی بڑھتی ہے، آپ کی تجارت بھی بڑھتی ہے، آپ کے ایکسپورٹ لیول بڑھتا ہے. ایکسپورٹ لیول کے بڑھنے سے آپ کی زراعت اور صنعت بھی جناب ترقی کرتی ہے، اور اس پوری ٹوٹل جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے، اس سے سپلائی آف منی اور سرکولیشن آف منی وہ انکریز ہوتی ہے. جب وہ انکریز ہوتی ہے تو آپ کی اکانومی اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوتی ہے، لوگوں کا پر کیپٹا انکم بڑھتی ہے، پاکستان ملک اور قوم کی جناب اکانومی اور اس کے اندر پیسے کی فراوانی ہوتی ہے. تب جا کے وہ ملک، وہ معاشرہ مہنگائی کے چنگل سے بھی نکلتا ہے، عوام کو فیسیلیٹیشن بھی ملتی ہے، عوام کے گھروں کا کچن بھی چلتا ہے، عوام کے بچوں کی فیسیں اور عوام کی یوٹیلٹی بلز اور عوام کے مسائل ان کو جناب حل بھی ہوتے ہیں، اور عوام کو کاروبار کی اور روزگار کی سہولیات بھی ملتی ہے. یہ اسی صورت میں اس وقت ہونا ہے پاکستان میں کہ جب پاکستان میں 5 سال کے لیے ایک ایسی حکومت ہے جس کو کوئی تجارت کا تو تجربہ ہو، جس وزیر اعظم کو، جس کو صنعت کا تجربہ ہو، جس کو زراعت کا ہو. اس حوالے سے سب سے سوٹیبل جہانگیر ترین صاحب، جن کو تجارت، صنعت اور زراعت تینوں حوالے سے اللہ پاک کے کرم سے پورا ملکہ حاصل ہے اپنے کاروبار کو، جو ساری دنیا جانتی ہے. علیم خان صاحب کہ جن کو کاروبار کے حوالے سے ساری دنیا جانتی ہے کہ بہترین اور سسٹمیٹک طریقے سے ان کا کاروبار کا سٹائل باقی لوگوں سے مختلف. جب یہ 2 شخصیات اقتدار کے اندر جس پولیٹیکل پارٹی آئی پی پی کو سپروائز کر رہی ہوں گی، انہیں پتا ہوگا کہ یار اکانومی کو، تجارت کو، صنعت کو، زراعت کو بہتر بنائیں گے تو چلے گا. باقی اگر جس نے زندگی میں کبھی اپنے گھر میں پرس تک اپنا نہیں رکھا ہوا تھا، جس وزیر اعظم نے، جس نے اپنے گھر میں کبھی بیوی بچے تک نہیں پالے ہوں گے، اس کو کیا پتا کہ جناب تجارت کیا ہوتی ہے، صنعت کیا ہوتی ہے، زراعت کیا ہوتی ہے. میں ان کے مسائل پتہ نہیں ہو سکتے. بالکل. تو جناب انشاءاللہ آئی پی پی جہانگیر ترین صاحب اور علیم خان صاحب کی قیادت میں
پاکستان کی تجارت کو, صنعت کو اور زراعت کو انشاءاللہ بہتر کر کے مہنگائی کے چنگل اچھا جوہان صاحب دیکھیں, آپ نے کہا تھا انٹرپٹ نہیں کرنا, میں نے انٹرپٹ نہیں کیا, میں نے آپ کی بات تسلی سے سنی, اور جو پلان آپ دے رہے ہیں بہت اچھا پلان ہے, بڑا حوصلہ افزا پلان ہے, لیکن اس کو امپلیمنٹ ہونے میں, ایگزیکیوٹ ہونے میں کتنا وقت درکار ہوگا, کتنے سال چاہیے ہوں گے کہ یہ تبدیلی آپ کی پارٹی آپ کر دکھائیں, پریکٹیکلی ہو جائے, لوگوں کو ریلیف ملے واقعی میں, اور جو چیزیں, جو دعوے یا وعدے آپ کر رہے ہیں, جو آپ کی پارٹی کا ایجنڈا ہے, وہ ہمیں ہوتا ہوا دکھائی بھی دے. مہوش, ہم نے نہ تو 1 کروڑ نوکریوں کا دعویٰ کیا ہے, نہ 50 لاکھ گھروں کا دعویٰ کیا ہے, نہ آسمان اور چاند اتارنے کا دعویٰ کیا ہے. ہم نے ایک ریئلسٹک قسم کا دعویٰ کیا ہے. وہ ریئلسٹک دعویٰ 5 سال کنٹینیوسلی کنسسٹنسی کے ساتھ حکومت چلے گی تو انشاءاللہ اس کی بنیاد ڈل جائے گی. آپ نے تجربہ کاروں کی بات کی, تجربہ کاری کے ہی تو دعوے پر اور وعدے پر ہم نے 16 مہینے کی حکومت بھی دیکھی, لیکن ہوا تو کچھ نہیں. جوہان صاحب تو خدا نہ خواستہ ایسی تجربہ کاری تو نہیں ہے. نہیں, میں بھی یہ لمبی بحث ہے, میں اگلے آپ کے 4 منٹ میں اس کا جواب نہیں دے سکتا, لیکن آپ اگر مجھے نہیں ٹوکیں گے میں آپ کو اس کا جواب دے دوں. سر نہیں ٹوک رہے آپ کو, بے فکر ہو کے آپ بتائیں پلیز. یہ ایک عالمی سازش اور ایجنڈا تھا کہ چیئرمین تحریک انصاف نے اپنی حکومت اترنے سے پہلے فیبروری 2022 میں IMF کے ساتھ معاہدہ توڑا, آپ کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کر کے اور اگلے 3 مہینے کے لیے ان کی قیمتیں جامد کر کے. یہ ایجنڈا تھا یہودی لابی کا, IMF بھی اس میں شریک تھی, چیئرمین تحریک انصاف بھی شریک تھے, اسرائیلی لابی بھی شریک تھی کہ آپ یہ کام کریں گے, ساتھ ہی آپ کی حکومت جائے گی. جو نئی حکومت آئے گی, IMF اس معاہدہ ٹوٹنے کی بنیاد پہ پورا 1-1.5 سال ان کو اپنی انگلیوں پہ نچائے گی, اور دوسری طرف چیئرمین تحریک انصاف جیسے یہ حکومت سے نکلیں گے وہ ریاست کے اندر لا لیسنس پیدا کریں گے, وہ فوج اور ریاستی اداروں کے ساتھ ٹکرائیں گے اور دیوالیہ کی رٹ لگائیں گے. اور اس دیوالیہ کی رٹ کی وجہ سے پاکستان کے جو ڈالر اکاؤنٹ ہولڈر ہیں وہ اپنا ڈر کے مارے پیسہ نکالیں گے, اور نکالا گیا. پہلے 6 سے 8 مہینوں کے اندر مجھ سمیت ہمیں استعمال کیا گیا. ہم ہر روز پریس کانفرنس اور میڈیا ٹاک کر کے کہتے تھے ملک دیوالیہ ہو گیا, ملک دیوالیہ ہو گیا. جتنے پاکستانیوں کے ڈالر بینک اکاؤنٹ تھے, لوگوں نے $100 اگر پاکستان کے بینکوں میں تھا, $90 انہوں نے نکال لیا. جب $1 بھی نکلتا تھا, ساتھ ہی جناب ڈالر کی قیمت بڑھتی تھی اور روپیہ ڈی گریڈ ہوتا تھا. اچھا, یہ تمام مسائل جو جوہان صاحب ہم سب کے سامنے ہیں, آپ کی قیادت کی کیا تیاری, آپ کی قیادت کی تیاری مکمل ہے ان مسائل سے نمٹنے کے لیے اگر 5 سال کا وقت آپ کو ملتا ہے؟ انشاءاللہ 5 سال جو پولیٹیکل پارٹی بھی وفاق کے اندر آئے گی یا صوبوں کے اندر آئے گی یا پنجاب کے اندر آئے گی, 5 سال مسلسل حکومت کر کے پاکستان کو اس گرداب اور اس بھاور سے نکالنے کی انشاءاللہ مضبوط بنیاد ڈلے گی. انشاءاللہ. بہت شکریہ فیاض الدین چوہان صاحب نے وقت دیا, بول نیوز پر آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا. ویورز, کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی, کچھ مزید مسائل پر بات کریں گے. خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.